باواز بلند نعرہ صلوات، جو مومنین باہر موجود ہیں ان سے بصد ادب گزارش ہے، مجلس اعضاء کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے اور اس کے بعد سوز خانی کا سلسلہ جاری و ساری ہے، مومنین فرش مجلس پر تشریف لے آئیں۔ باواز بلند نعرہ صلوات، شکیل بھائی اجازت چاہوں گا، یہ بات کافی ہے لکھ دوں اگر برائے حسین، یہ بات کافی ہے لکھ دوں اگر برائے حسین، خدا تو دور ابھی تک سمجھ نہ آئے حسین، یہ بات کافی ہے میری حیات کی سب سے بڑی خوشی، یہ ہے میری حیات کی سب سے بڑی خوشی، یہ ہے میری حیات کی سب سے بڑی خوشی، یہ ہے میری حیات تیرے غم میں بیت جائے حسین، خدا تو دور ابھی تک سمجھ نہ آئے حسین، یہ بات کافی ہے۔ باواز بلند نعرہ صلوات، کہیے تو مسلم نے جو، جناب مسلم کے حوالے سے پیش خدمت ہے، کہیے تو مسلم نے جو ہوش کہ جینا، تو اپنے گھر میں مجھے شب کی شب جو کر مہمان، میں ہوں سویر حسین اور مزترو حیران، وہ بولی گھر بھی ہے کیا چیز میں تیرے قربان، وہ بولی گھر بھی ہے کیا چیز میں تیرے قربان، رواق منزل چشم من آشیانہ توست، رواق منزل چشم من آشیا نیت کرام نما، فورت آ کے خانہ خانے توس، کرام نما فورت آ کے خانہ
خانہ تو کہا یہ توبہ سے